बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। इतवार का दिन, जून की 22 तारीख, मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन। हुकूमत फंस गई है। पाकिस्तान में फैसला साज मुश्किल में है। ये जो हुआ है कि डोनाल्ड ट्रंप को नामजद करते हैं, हम अमन के नोबेल इनाम के लिए डोनाल्ड ट्रंप को नामजद करते हैं, ये इतनी जल्दबाजी में किया गया। यानी डोनाल्ड ट्रंप ने खुद वावेला शुरू किया कि मैंने ये कर दिया, मुझे क्यों मिलेगा डोनाल्ड ट्रंप को अमन का नोबेल इनाम। जब उसने ये शुरू किया तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कहा हम हैं ना, और फिर हमने नामजदगी का ऐलान कर दिया। अब उसके बाद जो चीज़ें हो रही हैं मुल्क भर में, दुनिया भर में, मेहदी हसन जैसा बड़ा सहाफ़ी उस पर LOL लिख रहा है, ये सब कुछ हो रहा है, तो नज़र ये आ रहा है कि हुकूमत ने एक फौरी तौर पर ज़रा फड़ते जज्बात में, ट्रंप की मोहब्बत में और ट्रंप की जानिब से अगर इमरान खान के लिए आवाज़ नहीं उठाई गई, मुतालबा नहीं किया गया तो करना दे। गवर्नमेंट ने फौरी तौर पर मैं हूं ना ये ऐलान किया और हमारी हुकूमत ने ट्रंप को नामजद कर दिया। पाकिस्तान में ताकतवरों के, इस्टेब्लिशमेंट के जो बढ़ते ताल्लुकात हैं, जो इस्टेब्लिशमेंट की क़ुर्बत है, वो भी आगे जाकर मुसीबत बन सकती है, क्योंकि हमने ट्रंप की बड़ी तारीफ़ें कर दी हैं, हमने अमेरिका की बड़ी तारीफ़ें कर दी और हम मिल कर आए हैं एक ऐसी सिचुएशन में जहां जंग हो रही है और उस जंग में अमेरिका अपने लेपालक को इस वक्त थपकी देते हुए मारो, लड़ते रहो, जारी रखो, मैं भी आ रहा हूँ, ये कर रहा है। वहाँ हमने मुलाकात की है ट्रंप से, तो ये एक मुश्किल सूरत हाल है। वो ट्रंप जो इमाम खामनाई के लिए कह रहा है कि निशाना बनाएंगे, हम वहाँ मुलाकात करके आए हैं, तो मुश्किल सूरत हाल है। और अब इस सूरत हाल में से आप देखिए कि निकलेगा क्या, ये हमारे सामने आना चाहिए बहुत जल्दी। क्योंकि मैं ये देख रहा था कि रॉयटर्स की स्टोरी है। रॉयटर्स ये कह रहा है, इसराइली ऑफिशियल्स have told the Trump administration they do not want to wait 2 weeks for Iran to reach a deal to dismantle key parts of its nuclear program, and Israel could act alone before the deadline is up. Two sources said, amid a continuing debate on Trump's team about whether the US should get involved. तो ट्रंप कह रहा था 2 हफ्तों में फैसला करेगा, इसराइल कह रहा है फौरी करो, जो करना है फौरी करो। तो ट्रंप पर प्रेशर है, ठीक ठाक प्रेशर है। अब इन हालात में वो जो B-2 बॉम्बर तैयारे हैं ना, जो गालिबन 93 में बनाए गए, 98 से इस्तेमाल हो रहे हैं, स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है, 18,000 किलोग्राम वो बम ले जाने की सलाहियत रखता है, और फिर वो बंकर बस्टर बम चला सकता है। जो B-2 तैयारा है उसकी सलाहियत ऐसी कि वो बहुत बड़ा तैयारा, और वो उसकी रफ्तार, उसका रेडार से बचना, तमाम चीज़ें उसे बाकी तैयारों से ज़रा सुपीरियर बनाती हैं। वो ईरान पर हमला करे और वो जो बंकर बस्टर बम है वो मारे, तो फिर वो बंकर बस्टर बम अंदर जाकर बहुत बुरी तरह से तबाही मचा सकता है ज़ेरे ज़मीन। ये खबरें आ रही हैं। तो ट्रंप तो इस वक्त बहरी बेड़ा लेकर सामने आ गया है, B-2 बॉम्बार तैयारे लेकर सामने आ गया है। अब अगर ट्रंप ये कर रहा है और हम ट्रंप को कह रहे हैं कि तुझे अमन का नोबेल इनाम मिलना चाहिए, हम तेरे पीछे खड़े हुए हैं, हम बड़े खुश हैं। मैं देख रहा था मुस्लिम लीग नून के मुस्तकिल लोग टेलीविज़न पर आकर रात में बार बार कह रहे थे कि जी बिल्कुल ठीक है, हम दिफा करते हैं, ये जो हमने ट्रंप के लिए किया है हम इसका दिफा करते हैं, हमने बिल्कुल ठीक फैसला किया है। चंद घंटों में या 1 से 2 दिन में ट्रंप खुद इसमें अगर कूद पड़ेगा और बमबारी कर रहा होगा तो क्या होगा। इस बात के बड़े इम्कानात है कि ट्रंप का असलहा जो पहले से इस्तेमाल हो रहा है उससे आगे बढ़कर ट्रंप इस जंग में कूदे, और कूदने के बाद अमरीकी अफवाज इसमें हिस्सा लें, अमरीकी तैयारे, अमरीकी असलहा इस पर चल रहा हो, अमरीकियों की जानिब से चल रहा हो, और फिर अमरीका इस पर हिस्सा ले। अगर ये हो गया तो फिर हम जिन्होंने ट्रंप को अमन के नोबेल इनाम के लिए नामजद किया है, हम क्या करेंगे। अगर खुदा न खास्ता कोई बहुत बड़ा नुकसान ईरान में किसी बड़ी शख्सियत का हो गया, तो हम जो अभी मुलाकात करके आए हैं हम क्या करेंगे।
ہمارے لیے کتنی بری صورتحال ہے. جب یوکرین اور رشیا کی جنگ ہو رہی تھی تو عمران خان صاحب وہاں موجود تھے, بہت واویلا ہوا تھا. اب بھی اس حکومت کے لیے جان چھڑانا مشکل ہو جائے گا جو اس حکومت نے کیا ہے, کیونکہ ٹرمپ کی ٹیم کی تیاری نظر آ رہی ہے کہ اسے کیا کرنا ہے. اور آپ دیکھیے کہ اس صورتحال میں جاوید ہاشمی صاحب کیا کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں پاکستان کے بننے کے وقت سے ہی یہ ہائبرڈ نظام موجود ہے. میں نے خود ضیاء الحق کے دور میں محض 27 سال کی عمر میں اس نظام کو قریب سے دیکھا. صرف 6 مہینے بعد میں نے استعفیٰ دے کر ضیاء الحق کے خلاف علم بغاوت بلند کیا. خواجہ آصف اپنی نسل کے پہلے فرد نہیں جو اس ہائبرڈ نظام سے مستفید ہو رہے ہیں. ان کے والد خواجہ صفدر اسی نظام کی تعریف کرتے ہوئے ضیاء الحق کی مجلس شورا کے چیئرمین بنے. بعد میں خواجہ آصف بھی مشرف سے لے کر باجوہ اور عاصم منیر کے ہائبرڈ نظام سے مسلسل فائدہ اٹھاتے رہے. فارم 47 کی تخلیق کے بعد یہ ہائبرڈ نظام اپنے دوسرے جنم میں داخل ہو چکا ہے اور اس کے ثمرات خواجہ صاحب جیسے افراد کے حصے میں آ رہے ہیں. لیکن سوچنے اور بولنے کا حوصلہ رکھنے والے ہمیشہ اس نظام کے خلاف لڑتے رہیں گے, اپنی آواز بلند کرتے رہیں گے. یہ جاوید ہاشمی صاحب کا پیغام ہے. اب ایک جانب یہ سچویشن ہے ایران اسرائیل کی تازہ ترین جو صورتحال ہے اس پر میں ذرا سا آگے جا کر بات کروں. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کے رہنما ہیں. بنیادی طور پر اخندزادہ حسین صاحب پاکستان تحریک انصاف کا حصہ, لیکن تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جو کمیونیکیشن ٹو دا میڈیا ہے, سوشل میڈیا ہے, اس کی ذمہ داریاں بطور ترجمان نبھاتے ہیں. انہوں نے یہ کہا ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے تحت 22 جون کوئٹہ کے جلسے کے حوالے سے ویڈیو پیغام جاری کرتے ہو کہ اس جلسے میں سب آئیں. یہ بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ ملک میں اس وقت ایک مارشل لا نافذ ہے, اس مارشل لا کو ہمیں شکست دینی ہے اور ہم اپنی مہم کا جو ایک بڑا حصہ ہے اب اس کو بڑے شہروں میں جلسوں کی صورت میں انجام دیں گے. تو یہ جو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ مارشل لا جیسی صورتحال ہے, کوئٹہ میں یہ ہو جائے گی گیدرنگ. اس کو لوگوں کو روک کر کم دکھانے کی کوشش کی جائے گی, لیکن کوئٹہ میں یہ گیدرنگ ہو جائے گی. کراچی میں اسے نہیں ہونے دیا جائے گا, پہلے بھی نہیں ہونے دیا گیا. لاہور میں اسے نہیں ہونے دیا جائے گا. عدالت میں آئیں گے افسران, سرکاری افسران, اور کہیں گے ہم ان وجوہات کی بنیاد پر یہ نہیں کر سکتے کہ ان کو اجازت دیں کہ یہ اپنا جلسہ کریں. پاکستان تحریک انصاف والے نظام سے اجازت لے بھی لیں تب بھی جلسے کی اجازت نہیں ملے گی. یہ ہم نے دیکھا ہے اس سسٹم کے لوگوں کو کرتے ہوئے. تو لاہور میں یعنی کہ پنجاب میں, سندھ میں پاکستان تحریک انصاف والے یہ نہیں کر سکتے. کوئٹہ میں ہو جائے گا. یہ لوگ اسلام آباد میں یہ نہیں کر سکتے. تو ان کی جو مہم ہے اس کے ویک پڑنے کا خدشہ ہے. پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ کم از کم سندھ میں اور سندھ کے ساتھ ساتھ پنجاب کے 2 بڑے شہروں میں یہ جلسے کرے, اور وہ جلسے ہو جائیں. پاکستان تحریک انصاف انہیں ہر حال میں کرے تو پھر پاکستان تحریک انصاف لوگوں کو موٹیویٹ کر سکتی ہے لاہور میں جلسہ کر کے, ملتان میں جلسہ کر کے, کہ اب ہمارا پیغام یہ ہے اور ہم پوری طاقت کے ساتھ آ رہے ہیں. تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے کچھ بات بن سکتی ہے, وگرنہ سچویشن مشکل ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اور اس میں بہتری ہے, اس بات کے امکانات کم ہیں اگر حکمت عملی جو ابھی چل رہی ہے ایسے ہی جاری رہی. یہاں اب نمبرز لے لیجئے جو اسرائیل اور ایران کے درمیان ہونے والا جاری نقصان ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 400 سے زائد شہادتیں ہوئی ہیں ایران میں, 40 سے زائد انبات ہوئی ہیں اسرائیل میں. جو زخمیوں کی تعداد ہے وہ 3000 پلس ہے ایران میں, اور جو زخمیوں کی تعداد ہے اسرائیل میں وہ تعداد بھی کچھ 100-125 کے آس پاس بتائی جا رہی ہے. اس صورتحال میں حوثیوں نے امریکہ کے ایران پر حملے کی صورت میں امریکی بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کا اعلان کر دیا ہے. اور ترجمان حوثی گروپ یہ کہتے ہیں کہ کسی بھی اسلامی یا عرب ملک کے خلاف صہیونی جارحیت کے ہم سخت مخالف ہیں اور ہم اس میں عملی طور پر حصہ لیں گے. میری تو بڑی خواہش تھی کہ پاکستان بھی یہ اعلان کرتا کہ ہم عملی طور پر حصہ لیں گے, لیکن OIC میں جو ہوا اسی طرح کی تقریر ہم نے دیکھا کہ کی اسحاق ڈار صاحب نے کہ اسرائیل غاصب ہے, مظالم ڈھاتا ہے, اسرائیل کی مذمت کرتے ہیں, اور ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہوئے. تو یہ جو کھڑے ہونے کا اعلان ہے, اس اعلان میں بیان کی حد تک حمایت ہے نا, اس اعلان میں وہ عملی حمایت کہاں ہے جس کی ضرورت ہے, وہ تو ہمیں نظر نہیں آ رہی.
وہ بہت ضروری ہے. تو آج OIC کے وزرائے خارجہ کے اجلاس کا دوسرا دن، اختتامی دن، یہاں سے نکلے گا کیا مجھے یہ دیکھنا ہے. کیا کوئی عرب ملک، کوئی دیگر اسلامی ملک ایران کے لیے اعلان کرے گا کہ ہم عملی طور پر اسرائیل کو جواب دینے آ رہے ہیں؟ مجھے اس کا چانس نظر نہیں آتا. یہ سب سے افسوسناک بات ہے. عملی طور پر جواب دینے سے قریب ترین یا جواب دینے جیسی صورتحال یہ ہمیں اعلان نظر آ سکتا ہے چائنا اور رشیا کی جانب سے، اور اگر وہ خود ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہوں گے تو بھی وہ ایران کی مدد کر کے ایران کو یہ لڑائی لڑنے کے قابل بنائیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.